TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने ऑटावा में हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों के साथ एक इजलास बुलाया, जिसमें इजराइल गजा की जारी जंग और तनाज़े के शिद्दत इख्तियार करने पर कनाडा के किरदार पर तबादला ख्याल किया गया। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने ऑटावा में हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों के साथ एक इजलास बुलाया, जिसमें इजराइल गजा की जारी जंग और तनाज़े की शिद्दत इख्तियार करने पर कनाडा के किरदार पर तबादला ख्याल किया गया। बंद कमरे में होने वाली बहस में ट्रूडो, NDP लीडर जगमीत सिंह, ब्लॉक क्यूबिको लीडर फ्रांसवा ब्लांचे और कंजर्वेटिव MP माइकल चोंग, पार्टी के खारजा उमूर के नाक़िद शामिल थे। कंजर्वेटिव लीडर पियर पॉलिवर ब्रीफिंग के लिए ऑटावा में नहीं थे। ब्लांचे ने कहा कि अब वो कनाडा के नुक्ता नज़र को बेहतर तौर पर समझ चुके हैं, जिसमें तनाज़े के लिए इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर तौक़्फ़ का मुतालबा भी शामिल है। कनाडा, अमरीका और दीगर ने मुहासरा शुदा गजा की पट्टी में खुराक, पानी और अद्वियात जैसी इंसानी इमदाद पहुँचाने में मदद के लिए जंग में वक़्फ़े का ऐलान मुतालबा है, जो अक्टूबर को हमास के इजराइल पर अचानक हमले के बाद से इजरायली फ़िज़ाई हमलों से मुतासिर हुई है। ब्लांचे ने मुलाकात के बाद सहाफ़ियों को बताया कि मैं जानना चाहता था कि कनाडा की हुकूमत कहाँ खड़ी है और हमें यही मिला। उन्होंने ज़्यादा तफसीलात बताने से इनकार करते हुए कहा कि कनाडा की मेज़ के इर्द गिर्द एक नशिस्त है और उसने कुछ बड़े खिलाड़ियों, हमारे इत्तेहादियों के साथ बातचीत शुरू कर दी है और इससे हमारी सूरत हाल मज़ीद मरबूत और मजबूत हो गई है। सिंह, जिन्होंने सबसे पहले ट्रूडो के साथ मीटिंग की दरख्वास्त की, ने कहा कि वज़ीर आज़म ने इस बारे में बहुत खुली ब्रीफिंग दी कि तनाज़ा कहाँ जा सकता है। सिंह ने कहा कि वो सिर्फ इंसानी हमदर्दी का वक्फा नहीं चाहते, वो जंग बंदी चाहते हैं, जिसकी बैनुल-अक़वामी कानून में तमाम मुसल्लह तनाज़ात के खात्मे के तौर पर तारीफ की गई है। सिंह ने कहा, हमने तशद्दुद की बहुत सी तस्वीर देखी हैं, बच्चों को मलबे से निकाला जा रहा है, हमारे दिल टूट रहे हैं और हम सिर्फ तशद्दुद का खात्मा देखना चाहते हैं। दूसरी जानिब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ट्रूडो का कहना था कि अभी लाखों कैनेडियंस के लिए ये मुश्किल वक्त है। जब उनसे जंग बंदी के इम्कानात के बारे में पूछा गया तो लिबरल हुकूमत ने कहा है कि इजराइल को अपने दिफा का हक हासिल है। कनाडा के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का कहना है कि बढ़ती हुई अफरा तफरी वाली दुनिया में फौज को गियर्स को तब्दील करना चाहिए। मजीद जान लेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का कहना है कि बढ़ती हुई अफरा तफरी वाली दुनिया में फौज को गियर्स को तब्दील करना चाहिए। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ने कनाडा के फौजी अरकान के नाम एक हालिया पैगाम में कहा है कि चीन और रूस तौसी पसंद ताकतें हैं जो जंग और अमन में फ़र्क नहीं करती और ये दोनों रियासतें दुनिया की जमहूरियतों के लिए सबसे अहम खतरा है। जनरल वैन आयर ने कनाडा की मुसल्लह अफवाज के अरकान के लिए पैन डोमेन फोर्स एम्प्लॉयमेंट के नाम से एक दस्तावेज जारी की है, जो उनके बकौल फौज के ऑपरेशंस को तब्दील करने की बुनियाद बनाएगी। आयर ने 45 सफ़हात पर मुश्तमिल दस्तावेज के पेश लफ्ज़ में लिखा कि हम गहरी तब्दीली के वक्त में हैं। दुनिया सर्द जंग के खात्मे के बाद से किसी भी वक्त से ज़्यादा अफरा तफरी और ख़तरनाक है। उन्होंने रूस और चीन का जिक्र करते हुए कहा कि उनका मकसद क़वाइद पर मबनी बैनुल-अक़वामी तरतीब को दोबारा लिखना है और वो मुसल्लह तनाज़े की दहलीज से बिल्कुल नीचे काम करेंगे। आयर ने लिखा, CAF हर किस्म के गैर मुल्की और मुल्की बहरानों का जवाब देना जारी रखेगा, लेकिन हमारी वाज़ेह तरजीहात डिटर्नेंस, दिफा और अपने मुखालफिन की ज़ेली हद के इक़दामात का मुकाबला करना है। उन्होंने इस तस्वुर को मुसल्लह अफवाज में तब्दीली के मुहर्रिक के तौर पर बयान किया, जो कि एक मुहिम के तरीक़ाकार के नफाज की हिदायत करता है, और कहा कि बरसों के दौरान इसके वसी पैमाने पर असरात मुरतब होंगे। दस्तावेज में कहा गया है कि फ़ौज बाज़ औक़ात दुश्मनाना कार्रवाइयों का जवाब देने में सुस्त रवि का मुज़ाहरा करती है और इसमें कनाडा की हद से नीचे मुकाबला करने की सलाहियत को मजबूत बनाने का मुतालबा किया गया है। इसमें फ़ौज से यह भी मुतालबा किया गया है कि वह अपनी कार्रवाइयों को तमाम जंगी जगहों के डोमेन्स हवाई, ज़मीनी, समंदरी, खिलाई और साइबर में शुरू से ही मरबूत करे, बजाय इसके कि उन्हें एडहॉक तरीके से इकट्ठा किया जाए। फ़ौज अभी भी वफाकी हुकूमत की जानिब से दिफाई पॉलिसी की ताज़ाकारी का इंतज़ार कर रही है, जो इब्तदाई तौर पर 2022 के मौसम ख़ज़ा में जारी होने वाली थी। ये वाज़ेह नहीं है कि पॉलिसी में ताख़ीर क्यों हुई और हुकूमत ने इसके इजरा के लिए कोई टाइमलाइन फराहम नहीं की। कनाडा के शहर टोरंटो में इस वीकेंड पर मौसम सर्द होने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक जुमे के रोज़ से जारी बारिश का सिलसिला पीर की दोपहर तक जारी रहने का इम्कान है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के शहर टोरंटो में इस वीकेंड पर मौसम सर्द होने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक जुमे के रोज़ से जारी बारिश का सिलसिला पीर की दोपहर तक जारी रहने का इम्कान है। पीर की रात से शहरी दर्जा हरारत में वाज़ेह कमी महसूस करेंगे।
انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق اس ویکینڈ پر شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 6 اور زیادہ سے زیادہ 15 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ ہفتے کے روز شہر میں ہلکی بوندا باندی کا امکان ہے، جبکہ درجہ حرارت دن کے اوقات میں 15 اور رات کے اوقات میں 6 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ اتوار کے روز بارش کا امکان ہے، جبکہ درجہ حرارت دن کے اوقات میں 7 اور رات کے اوقات میں 6 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ پیر کی رات سے شہری درجہ حرارت میں واضح کمی محسوس کریں گے۔ غزہ میں نہتے فلسطینی اسرائیلی جوہریت کے سامنے بے بس ہو گئے۔ بمباری سے مزید 756 فلسطینی شہید، جس کے بعد شہداء کی تعداد 7000 سے تجاوز کر گئی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ غزہ میں نہتے فلسطینی اسرائیلی جوہریت کے سامنے بے بس ہو گئے۔ بمباری سے مزید 756 فلسطینی شہید ہو گئے، جس کے بعد شہداء کی تعداد 7000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ غزہ کے نہتے شہریوں پر اسرائیلی مظالم کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ صہیونی فورسز کے تازہ حملوں میں مزید 344 بچوں سمیت 756 فلسطینی شہید ہو گئے، جن میں 3000 سے زائد بچے اور 1700 خواتین شامل ہیں، جبکہ 18000 زخمی ہوئے ہیں۔ ادھر فلسطین کے لیے کام کرنے والے اقوام متحدہ کے ادارے نے خبردار کیا ہے کہ اگر ایندھن نہیں پہنچا تو بہت جلد امدادی کارروائی روکنی پڑے گی، جہاں پہلے پناہ گاہوں، پانی، خوراک اور ادویات کی اشد ضرورت ہے۔ UNRWA نے کہا کہ غزہ میں انسانی زندگی بچانے کے لیے درکار بنیادی اشیاء اور ایندھن کی اشد ضرورت ہے، جہاں لوگ 3 ہفتوں سے اسرائیل کی بمباری کے زیر اثر زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر غزہ میں ایندھن نہیں پہنچا تو UNRWA غزہ بھر میں جاری چند امدادی کارروائیاں روکنے پر مجبور ہوگا۔ اگلے 24 گھنٹے اس حوالے سے انتہائی اہم ہیں۔ دوسری جانب فلسطین جنگ رکوانے کے لیے سفارتی کوششیں جاری ہیں۔ سعودی عرب، قطر، متحدہ عرب امارات اور کویت سمیت 9 عرب ممالک نے مشترکہ بیان جاری کیا ہے۔ عرب پارلیمنٹ نے غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی پر عالمی برادری کی خاموشی کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ بین الاقوامی سطح پر خاموشی شرمناک ہے۔ عرب ممالک نے مطالبہ کیا ہے کہ اسرائیل غزہ میں حملے بند کرے اور خوراک، ادویات اور ایندھن کی سپلائی فوری بحال کی جائے۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردگان نے کہا ہے کہ ترکیہ اسرائیلی جوہریت پر خاموش نہیں رہے گا۔ مغرب کی خاموشی افسوسناک ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے بھی اقوام متحدہ کو خطاب میں خبردار کیا کہ غزہ میں جنگ جاری رہی تو اس سے امریکہ بھی نہیں بچ پائے گا۔ غزہ میں لگی آگ کو امریکہ پہنچنے میں دیر نہیں لگے گی۔ اسرائیل کی انتقامی کارروائیاں فوری بند ہونی چاہیے۔ دوسری جانب پینٹاگون نے کہا ہے کہ گزشتہ ہفتے عراق میں کم از کم 12 اور شام میں 4 حملے کیے گئے۔ اتحادی افواج کے ٹھکانوں پر حملوں میں 20 سے زائد فوجی زخمی ہوئے۔ نئی تعیناتی کا مقصد امریکی فورسز کی حفاظت اور فضائی دفاع کو تقویت دینا ہے۔ رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ امریکہ کے فوجیوں کو اسرائیل نہیں بھیجا جائے گا۔ یہ تعیناتی خطے میں اسرائیل فلسطین جنگ مزید پھیلنے سے روکنے کا پیغام دینے کی کوشش ہے۔ دوسری جانب حزب اللہ نے واضح پیغام دیا ہے کہ دنیا کے تمام لڑاکا بحری بیڑے بھی آ جائیں تو حزب اللہ کو حماس کی حمایت سے دستبردار نہیں کرایا جا سکتا۔ لبنانی میڈیا کا کہنا ہے کہ 20 روز کے دوران لبنان اور اسرائیل کے سرحدی علاقے میں 17 اسرائیلی فوجیوں کو جہنم وصل کیا گیا، جبکہ اسرائیلی میڈیا نے تصدیق کی ہے کہ 7 اکتوبر سے جاری آپریشن الاقصی طوفان میں اسرائیل کے 309 فوجی ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ 224 افراد تاحال یرغمال ہیں۔ حزب اللہ کے ساتھ ساتھ حماس نے بھی جمعرات کے روز اسرائیل کے شہر تل ابیب سمیت مختلف مقامات کو راکٹوں سے نشانہ بنایا۔ حماس اور حزب اللہ کے حملوں کے سبب 1.25 لاکھ سے زائد اسرائیلی آبادکاروں کو شمال سے جنوب کی جانب فرار ہونا پڑا۔ حماس کے دورہ روس پر اسرائیل سیخپا ہو گیا۔ ماسکو سے حماس رہنماؤں کو نکالنے کا مطالبہ کر دیا۔ حماس کا وفد دورہ روس کے لیے ماسکو میں موجود ہے، جس میں حماس کے سینئر رکن ابو مرزوق بھی شامل ہیں۔ خبر ایجنسی کا کہنا ہے کہ روس کے ایران، فلسطینی اتھارٹی اور حماس سمیت اہم فریقین سے رابطے ہیں اور ماسکو نے حالیہ بحران کا الزام امریکی سفارتکاری کی ناکامی پر عائد کیا۔ روس نے جنگ بندی اور دیرپا امن کے لیے مذاکرات کی بحالی پر زور دیا ہے۔ ایران کے نائب وزیر خارجہ علی باقری بھی ماسکو کا دورہ کر رہے ہیں۔ اسرائیل نے حماس کے وفد کی میزبانی پر روس کی مذمت کی ہے۔ اسرائیل روس سے حماس کے وفد کو ملک بدر کرنے کا مطالبہ کر رہا ہے اور اس گروپ کو داعش سے بدتر دہشت گرد تنظیم قرار دے رہا ہے۔ سمندری طوفان آرٹس شمالی امریکی ملک میکسیکو کے ساحل سے ٹکرا گیا، جس کے نتیجے میں 27 افراد ہلاک ہو گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
سمندری طوفان آرٹس شمالی امریکی ملک میکسیکو کے ساحل سے ٹکرا گیا، جس کے نتیجے میں 27 افراد ہلاک ہو گئے۔ امدادی کاموں کے دوران 27 افراد کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں، جبکہ 100 سے زائد افراد کو زخمی حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا۔ محکمہ موسمیات نے مزید کچھ روز تک شہریوں کو ساحل پر جانے سے منع کیا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق میکسیکو میں 270 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی سمندری طوفان آرٹس نے بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی۔ ساحلی علاقے میں 9 لاکھ افراد متاثر ہوئے۔ سیلابی ریلے کے اسپتال میں داخل ہونے کے خدشے کے پیش نظر مریضوں کو محفوظ مقام پر منتقل کرنا پڑا۔ تیز ہواؤں کے جھکڑ کے باعث درہ اکھڑ گئے، گھروں اور ہوٹلوں کی چھتیں اڑ گئیں، جبکہ طوفانی لہریں ساحل سے رہائشی علاقے میں داخل ہو گئیں۔ سیلابی ریلے نے اپنے راستے میں آنے والی ہر شے تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ کئی افراد سیلابی ریلے میں بہہ گئے، تاحال 4 افراد لاپتہ ہیں۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔